साहिबा चलें, इनको इतनी दिलचस्पी थी इन सवालात में तो आते प्राइम मिनिस्टर के उस इजलास में आते, सवाल करते और खुद ही आके जहाँ पे जवाब बताते। बैरिस्टर साहब, आप जवाब देंगे इसका कि क्यों नहीं तहरीक इंसाफ जाती और क्यों ये सारे सवाल जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर साहब के सामने आप नहीं उठाते? अच्छा, जाने से पहले पिछले 3 महीने का एक एनालिसिस कर लें। बड़े इवेंट्स क्या हुए हैं? आपने डिफेंस पैक्ट साइन किए जिनका आपने ऐलान किया, पार्लियामान को कोई ख़बर नहीं। आपने अफ़गानिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक्स किए, पार्लियामान को नहीं पता। ईरान वॉर हुई, पार्लियामान को नहीं पता। आपने पीस बोर्ड में शमूलियत इख्तियार कर ली, आपने ख़ुद से फ़ैसला किया, पार्लियामान को नहीं पता। मतलब इतना कुछ हो रहा हो पाकिस्तान के अंदर और जो सारा हो जिसके लिए पार्लियामेंट की बैकिंग ज़रूरी है, इस आवाम का इंटरेस्ट है उस चीज़ में, उसको आप टच अपॉन ही नहीं करते। और आप एक फ़ोटो सेशन के लिए कहते हैं कि क्यों नहीं प्राइम मिनिस्टर हाउस। बैरिस्टर साहब, इसको इजाज़त के साथ के इसको उल्टा कर लें। पीस बोर्ड हुआ, अपोजिशन ने क्या शोर मचाया, ये बता दें कि महंगाई का तूफ़ान है, अपोजिशन कहाँ है इस वक्त, उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर स्पेशल सेशन के लिए दरख्वास्त क्यों नहीं दी? ईरान के मामले के ऊपर आप स्पेशल सेशन बुलवा सकते हैं। आप 87 आपको सिर्फ चाहिए दस्तखत, आप उनको बुलवाएं। MWM के मेंबर हैं हमीद हुसैन साहब, रेजोल्यूशन आज भी मौजूद है ईरान वाले सिग्नेचर्स के साथ क्यों नहीं टेबल करते? किस चीज़ का खौफ है? देखें, कल जाके प्राइम मिनिस्टर ने कुछ को वाज़े पोजीशन ली है, वरना उससे पहले तो बिल्कुल ही खामोशी थी। उन्होंने कल अपने ट्विटर अकाउंट पे पहली दफ़ा कॉन्ग्रेचुलेट करने की जसारत की। जब मामलात इस तरह के हों तो खुद आप देखें ना, खुद उस चीज़ का फैसला करें। देखें, ईरान वॉर कोई छोटी जंग नहीं है। मसला क्या हो रहा है कि इस वक्त जो इस्लाम को एक ब्लेम किया जाता ना फंडामेंटलिज्म का, इस वक्त उल्टा सवाल है। फंडामेंटलिज्म एट अदर साइड एट प्ले है, इस्लामोफोबिया। तो फिर पाकिस्तान को क्या करना चाहिए था? ये देखें ना, अब आप एक शैडो गवर्नमेंट है, आप बताते हैं हुकूमत को आके कि आपको ये करना चाहिए, क्या पॉलिसी इख्तियार करनी चाहिए। इजलास क्या हुआ? आज इजलास नहीं होना चाहिए था, इतनी ताखीरी सीधा उठा के जुमे पे ले गए। अब जुमे से लेके कल पे वापस ले आए हैं। बात है इस इशू पे तो बात ही नहीं करना चाहती हुकूमत। वक्त तो शाये है, देखिए 2 दिन इजलास चला तो उसके बाद इजलास से ही गायब। इस इशू पे किसी को बोलने का ही मौका नहीं कह रहे आपको दावत तो दी थी, उसमें क्यों नहीं आया? अब आप कहें दावत, उसका किसी तरह से आप उसको इक्वेट कर सकते हैं कि पार्लियामेंट्री रिप्रेजेंटेशन से जो पार्लियामान में चीज़ ठीक बात है, नहीं कर सकते, मगर उसमें क्यों नहीं गए? खतरात क्या है? हम उन चीज़ों को नहीं देख रहे, हम देख रहे हैं कि ऑपोजिशन का रोल क्या है। देखें, इस वक्त पूरा खित्ता जंग की लपेट में जाने लगा है। ये कोई ईरान की जंग नहीं है। देखें, इसराइल क्या कर रहा है? इसराइल एक रिलीजियस वॉर लड़ है, और वो रिलीजियस वॉर किसके सर पे लड़ है? वो एक तो पाकिस्तान ने कंडेम किया है, इसराइल के जारियत को कंडेम किया है। कंडेम करने से क्या आग मेरे घर में नहीं आएगी? तो और क्या पाकिस्तान करे? इस वक्त अज़ाइम क्या है? इसराइल क्या चाहता है कि गल्फ ममालिक आपस में लड़ पड़े। इस वक्त देखें, गल्फ ममालिक ने भी बड़ी रिस्ट्रेंट शो की हुई है। सारा इस वक्त चीज़ें बैलेंस है। इस वक्त हमारा एक बड़ा एक्टिव रोल बनता है कि हम जो अपनी जितनी हमारी कुव्वत है उसे बरसरे यूटिलाइज़ करें और किसी तरह से सीज़ फायर की तरफ लेके जाए। अगर मिडिल ईस्ट समझे लपेट में आता है, देखें ये मुसलमान ममालिक की जंग होगी, अमेरिका को तो रास्ता मिल जाएगा बाहर निकलने का। अच्छा, अब वो सीज़ फायर की तरफ पाकिस्तान जो कर सकता है वो आपने सजेस्ट करना है मुझे, इससे पहले कि मैं इस मौजूद से हटूं कि क्या करना चाहिए पाकिस्तान की? क्या सर, हम मुआशी तौर पर पूरी तरह डिपेंडेंट है खलीजी मुल्कों के ऊपर। देखिए, मईशत कभी भी मुल्क नहीं तोड़ती। ईरान की जंग ने क्या साबित किया? मुल्क अंदर से मजबूत हों तो हर तरह का नुकसान बर्दाश्त कर लेता है। ईरान के साथ जो हो गया, 10,000 से ज़्यादा बिल्डिंग मसमार हो गई हैं, मुल्क खड़ा है क्योंकि कौम का जज्बा अंदर से एक है। हम उस जज्बे के लिए कोशिश ही नहीं कर रहे। हम क्या कर रहे हैं? हम आज भी आपस में लड़े, हम बाहर के खतरे को नहीं देख रहे। हमें उस तरफ नज़र होनी चाहिए कि हम किस तरह से अपने मुसलमान भाइयों को एक टेबल नहीं, मगर राना साहब, अब ये जो बात बैरिस्टर साहब कर रहे हैं, ये बात दुरुस्त है। हम अंदरूनी तौर पर क्या करें? अब पॉलिटिकल पार्टीज़ के इजलास जो था वो नहीं हो सका, उसमें बड़ी पार्टी है PTI, उनके बगैर इजलास का होना ना होना मैटर नहीं करता, मगर वो वहाँ पे नहीं थी। तो क्या किया जाना चाहिए? और पार्लियामान का सेशन तो बुलाना चाहिए था ना। क्या करें? वो कर लें जो इमरान खान ने कहा था कि मैं जंग कर दूँ। देखें ना, जहाँ बात करनी होती है आईनी तरमीम पे, ये वॉकआउट करके हुकूमत को वॉक ओवर देते हैं। बजट में ये बायकॉट कर जाते हैं, वॉक ओवर देते हैं। जितने लोग बैठे थे ना चकदईक साहब के साथ जब दावत देने गए, राना सनाउल्लाह, तारिक फजल, मैं आपको कह रहा हूँ, चकदईक साहब ने कहा मेरा दिल करता है मैं आऊँ और मैं बात करूँ खुल के, लेकिन मैं इनकी ट्रोलिंग से डरता हूँ। पूछ लें, कहा था कि नहीं कहा था राना सनाउल्लाह को उन्होंने? इतनी बड़ी जमात, मतलब इतनी बड़ी जमात की वजह से अपोजिशन लीडर है, वो फैसला इस बुनियाद पर नहीं कर रहा
کہ میرے ساتھ کیا بنے گی. یہی کام ان کی پوری قیادت کے ساتھ ہو رہا ہے. بالکل بہت اچھے انداز میں عمیر صاحب نے بات کی. کیا پرائم منسٹر نے شہادت کی 3:51 پہ 1 مارچ کو ٹویٹ نہیں کی علی خامنہئی صاحب کی؟ کل خط لکھا اس، اور کل خط میں نہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں، کل خط میں ان کے بیٹے سے باپ کی شہادت پہ تعزیت کی اسٹیٹ اور قوم سے وہ پہلے کر چکے ہوئے تھے. ٹھیک ہے، کل رات بات ہوئی تھی ایران کے صدر سے. ٹھیک ہے، وہ ایرانی میڈیا نے اوپن کر دی. ہم اپنا کام کر رہے ہیں. پاکستان کے ساتھ کھڑا. آپ پہلی بات سمجھیں، ہم کسی مسلک، کسی ملک، کسی اس کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے. پاکستان نے پہلی دفعہ بڑی واضح پوزیشن لی ہے کہ ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم ایران کے ساتھ جون میں بھی کھڑے تھے. امریکہ ہی حملہ کرنے والا تھا، آج بھی حملہ کرنے والا امریکہ ہے. وہ جو ایران وہ کیا کہتے ہیں بلائیں لے رہا تھا 6 سے 10 مئی کے درمیان میں جا کے انڈیا کے ساتھ معاہدہ کر رہا تھا ان کے وزیر خارجہ، وہ کیا ہمارے وہاں پہ مظاہرے ہوئے تھے ایران میں؟ پاکستان کے لیے مئی میں بالکل نہیں ہوئے. ہم نے اعتراض نہیں کیا کیونکہ یہ 2 ساورن ملکوں کی اپنا مسئلہ ہے. لیکن جب ہم نے کیا تو ایران نے اظہار تشکر ان کی پارلیمنٹ نے اس لیے کیا کہ ہم نے وہ کام کیا، اور آج بھی ہم وہ کر رہے ہیں. ہم نے اب بھی ان کو بہت سمجھایا ہے کہ یہ جو آج اس وقت اسرائیل کی پوری تیاری ہے. ایک بیان آیا تھا ایک شاید کسی UAE کے، اس کا اور پہ ڈیلیٹ کر دیا کہ تو اسلحہ بیچے گا، لڑائی شروع ہو جائے تاکہ ایران کی اور گلف والوں کی آپس میں، تو انہوں نے تو اسلحہ بیچنا ہے. تو اس بات تو سچ ہے. ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم یہ کہیں کہ جی اکنامک کی تو کوئی پرواہ نہ کرے؟ عمیر صاحب سے سوری، اکنامک کی پرواہ نہیں کی. رشیا کے اتنے پیس ہوئے کھڑے ہیں. ہمارے پلے ہی کچھ نہیں ہے. ہمارے اوورسیز پاکستانی جو سعودی عرب، UAE، قطر، کویت، بحرین، نام لیتے جائیں، کتنے لاکھوں کی تعداد میں وہاں پہ موجود ہیں. اور وہ سارا ڈائسپورا ہمارا جو پاکستان کو ریمیٹنسز بھیجتا ہے، ہم ان کے قرضے بھی چھوڑ دیں UAE اور اس کے سعودی عرب کے، ہمارے پاس ڈالر کے، ہم چل اس پہ رہے ہیں. ہم تو بڑی تنی ہوئی رسی پہ ہیں کہ ہمیں یہ چاہیے کہ تمام مسلمان ممالک کے درمیان میں ہم انگی بھی پیدا کریں جو ہم کر رہے ہیں. فیلڈ مارشل ایسے نہیں چلے گئے. آپ کا خیال ہے کہ ہمیں نہیں پریس ریلیز دینی آتی؟ کیوں محمد بن سلمان کے چھوٹے بھائی وزیر دفاع نے وہ کیا کہ آپ کے ساتھ ہمارا اسٹریٹجک معاہدہ؟ دیکھیں، ہم عراق وار پہ اور یمن پہ ہم 2 دفعہ غلطیاں کر چکے ہیں. ہم اپنے دوستوں کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے. ہمیں بہت ساری چیزوں کے اوپر اب ہم نے ایک پوزیشن لے لی ہے کہ جہاں ہم معاہدے پہ کھڑے ہیں ہم بالکل کھڑے ہوں گے. اور ایران نے بھی اس کا احترام کیا، پبلکلی بھی کیا ہے، بتایا بھی ہے. لیکن وہاں جو 31 صوبوں کی 31 خود مختار پاسداران بیٹھے ہوئے نا، اصل مسئلہ ان کا ہے کہ آپ نے بات کرنے والا تو مار دیا اور دوسرے کے بارے میں یہ آ رہی ہے کہ شاید وہ زخمی بھی ہیں. تو آپ کیسے چلائیں گے ایک ایسا ملک جہاں پہ ان کے تو ویسے ہی قوم پرستی، زبان، سب چیزیں بڑی مضبوط ہیں. ہمارے ہاں تو اس وقت ہوتی ہے نا جب انڈیا نے حملہ کیا، ہم سارے ایک ہو گئے. ایک بیلنس پالیسی ہے اور ان کا وہ ان کے ساتھ ہے. ہم اس کو دیکھیں نا، ٹرمپ نے جو حملہ کیا اس نے ان کو مضبوط کیا ہے اندر. وہاں تو آپ کو ہماری طرح ایسی چیزیں نہیں ملے گی، وہ ساری میڈ ان ایران ملتی ہیں. بالکل. آپ سید محمد علی صاحب، آپ نے سنی جو بات آج مشرف زیدی صاحب نے کی. انہوں نے کہا کہ ہم سعودی عرب کے دفاع کے لیے بھی تیار ہیں، اور انہوں نے کہا کہ اس کا موقع بھی نہیں آئے گا. پاکستان جو ہے وہ اپنا کردار ادا کر رہا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان واقعی ایک باریک رسی کے اوپر چل رہا ہے اور دونوں طرف اس کو بیلنس کرنا مشکل ہو رہا ہے؟ مشکل میں ہے اس وقت ہم؟ نہیں، دیکھیں، میں سمجھتا ہوں ڈیفینیٹلی ایک کمپلیکس اور ڈیلیکیٹ سچویشن ہے. لیکن آپ جانتی ہیں کہ پاکستان کی تاریخی طور پہ بھی کسی کی بھی حکومت رہی ہو، ایک اصولی موقف ہمارا رہا ہے کہ مسلم دنیا کے 2 ممالک کا کبھی بھی آپس میں مسئلہ ہوتا ہے تو ہم اس میں ایک ڈی ایسکلیشن کے لیے ایک بڑا امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں. ایران عراق جنگ کا آپ کو یاد ہوگا. اور امریکہ اور اس ایران کے حوالے سے بھی نا، میں آپ کے توسط سے ناظرین کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دونوں کا ہم اعتماد اس طرح انجوائے کرتے رہے ہیں کہ جب ان کے سفارتی تعلقات منقطع ہو گئے تو پاکستان کا جو سفارت خانہ واشنگٹن میں ہے وہ ویزے ایشو کرتا تھا ان امریکیوں کے لیے جو کہ ایران جانا چاہتے تھے. آپ ابھی بھی یہ رول پلے کرتے ہیں. ابھی بھی اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی کوشش ہے، اور پاکستان ایک پیوٹل اور کرٹیکل رول اس وقت ڈپلومسی میں بائی لیٹرل لیول پہ بھی کر رہا ہے اور ملٹی لیٹرل لیول پہ بھی کر رہا ہے. اس میں چین بھی انوالو ہے، اس میں روس بھی انوالو ہے، اس میں ترکی بھی انوالو ہے، اور اس خطے کے جو اور ممالک ہیں. کیونکہ دیکھیں، یہ اب جو اس کا اکنامک امپیکٹ آ رہا ہے، جو انرجی سیکیورٹی پہ مسئلہ بن رہا ہے، جو میری ٹائم سیکیورٹی پہ بن رہا ہے، جو شپنگ پہ بن رہا ہے، جو ڈائسپورا کی بات کی گئی، جو ریمیٹنسز کی بات کی گئی، پوری دنیا کے لیے یہ مسئلہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان ملٹری ڈپلومسی جو فیلڈ مارشل صاحب کا جانا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ وہ اشور کرنا. اور یہ میں اس تشویش کو بہت سنجیدگی سے لیتا ہوں
کہ اگر یہ آگ جو ہے مزید بھڑکتی ہے بالکل۔ اور مسلمان ممالک جو ہیں وہ آپس میں مزید دست و گریباں ہوتے ہیں تو اس کا نقصان مسلم دنیا کو ہی مزید پہنچے گا، اور اس کا احساس سعودی عرب کو بھی ہے اور اس کا ایران احساس کو بھی۔ بہت زیادہ، اسی لیے وہ انہوں نے اتنے صبر و تحمل کا ابھی تک مظاہرہ کیا ہے۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ جو ہمارے ایرانی بھائی بھی ہیں وہ بھی اپنی ٹارگٹنگ اسٹریٹجی میں زیادہ احتیاط کا مظاہرہ کریں۔ دیکھیں ان کا بھی جو کمانڈ کنٹرول ہے، چونکہ ملٹری کا میرا سبجیکٹ ہے، اس میں تھوڑا سا سروائیویلبلٹی کے لیے انہوں نے اس کو ڈی سینٹرلائز کیا ہے، اس لیے جو سرٹن سرکمسٹانسز میں کچھ ٹارگٹنگ ہے وہ ضروری نہیں کہ وہ سینٹرلائز ہائیسٹ لیول سے کی جا رہی ہو۔ تو یہ اور اس کا اس پہلو کو ریکوگنائز ان کے صدر نے اپنے بیان میں کیا ہے، جی تو یہ بڑا ضروری ہے کہ وہ زیادہ ذمہ داری کا مظاہرہ کریں، لیکن ہمیں دیکھیں لیکن ان کے اوپر ایک جاریت ہے، وہ اس وقت ذمہ داری کریں گے تو کیا کریں گے؟ ذمہ داری کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے دفاع کے لیے وہ جو بھی اقدامات اٹھا رہے ہیں یا اٹھانا چاہتے ہیں اس کا ان کو اختیار ہے، لیکن ان کی اس میں ایک وزڈم کا پہلو یہ ہونا چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو مزید تنہا بھی نہ کریں، اپنے مسائل میں مزید اضافہ بھی نہ کریں۔ اور دیکھیں پوری دنیا کا جو ضمیر ہے، مسلم دنیا ان کے ساتھ کھڑی ہے، اسٹریٹ سینٹیمنٹ ان کے ساتھ ہے، لیکن جب وہ ٹارگٹنگ کرتے ہیں ان عرب ممالک کے ساتھ، خاص طور پہ اگر سویلین نشانہ اس کے بنتے ہیں تو اس کے ذریعے سے وہ اپنے مسائل میں مزید اضافہ کرتے ہیں اور اپنا مورل، لیگل، ڈپلومیٹک سٹانس کمزور کرتے ہیں۔